بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. ناظرين کرام، اللہ مالک الملک نے انسان کو بڑا ہی خوبصورت بنایا ہے. مالک الملک چار قسم استعمال کرنے کے بعد فرماتے ہیں، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہم نے انسان کو بڑے ہی خوبصورت سانچے میں پیدا کیا ہے. مالک الملک نے انسان کو زندگی سے نوازا، موت و حیات کو بنایا، تو اسی مقصد کے لیے والذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، کہ تم میں سے اچھا عمل کون کرتا ہے. اچھا عمل قرآن و سنت کی روشنی میں کیا گیا. ہر چیز کا درست اور جائز استعمال کرنا ٹھیک عمل کہلاتا ہے. اللہ مالک الملک نے لاکھوں نعمتوں سے انسان کو نوازا ہے. ان نعمتوں میں سے ایک نعمت زبان بھی ہے، عقل و شعور بھی ہے. جب تلک ان نعمتوں کا استعمال صحیح نہ ہو، یہ نعمتیں بھی انسان کے لیے آخرت میں باعث مصیبت بن جائیں گی. زبان جس میں اللہ تعالیٰ نے بڑا ہی نرم گوشت لگایا ہے، اور فطرتاً اس میں نرمی مقصود ہے، اس لیے مالک الملک نے زبان تو ایک دی ہے اور کان دو دیے ہیں کہ انسان باتیں کم کرے اور دوسروں کی باتیں زیادہ سنے. لیکن اگر انسان عقل و شعور کا استعمال صحیح نہ کرے اور عقل و شعور کی روشنی میں زبان کو بھی بے لغام چلاتا جائے، تو ایسے ایسے کلمات انسان کہہ جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان الرجل لیتکلم بالکلم لا یرا بها بأسا یہوی بها سبعین خریفا فی النار. انسان بسا اوقات ایک کلمہ زبان سے نکالتا ہے اور نکالتے وقت پرواہ نہیں کرتا، لیکن اس ایک کلمے کی وجہ سے قیامت کے دن جہنم میں 70 سال گہرا گر جائے گا. اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے. انہی باتوں میں سے کسی پہ لعنت بھیجنا، اس سے بھی شریعت نے منع کیا ہے. لعنت عربی زبان میں لعن یا لعن لعنن سے ہے، جس کا مطلب ہے نیکی سے دور کرنا، گالی دینا، شرمندہ کرنا. اور علماء لعنت کی تعریف کرتے فرماتے ہیں، اصل اللعن الطرد والابعاد من اللہ سبحانہ وتعالی، اللہ کی رحمت سے دور ہونا اور اللہ سبحانہ وتعالی کی رحمت سے دھتکارا جانا. اس لیے ملعون عربی زبان میں منحوس، بدبخت، رسوا، شیطان کے لیے بولا جاتا ہے. وہ شخص جو ہلاک ہو جائے، جو اللہ کی رحمت سے دور ہے. اور شیطان سب سے بڑا لعین و ملعون ہے،
کہ وہ بھلائی اور بہتری سے محروم ہے، ذلیل ہے، خسارہ پانے والا ہے۔ اہل لغت بیان کرتے ہیں لعنہ اللہ، اس پہ اللہ کی لعنت ہوئی، ای طردہ وابعدہ من الخیر، اللہ نے اس کو دھتکار دیا اور خیر سے دور کر دیا، واستحق العذاب فصار ہالکا، وہ عذاب کا مستحق ہوا اور ہلاک ہو گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو اسلامی معاشرہ ڈیزائن کیا اس میں اس طرح کی باتوں کی گنجائش نہیں رکھی۔ اس لیے قریظ ابن اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، انی لم ابعث لعانا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جس طرح اللہ تعالیٰ نے پوری کائنات سے خوبصورت بنایا، ان کو زبان کا استعمال بھی کائنات میں سب سے زیادہ خوبصورت عطا کیا۔ جس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے پوری کائنات سے خوبصورت بنایا، اسی طرح زبان کا استعمال بھی خوبصورت ہی اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا کیا۔ فرمایا انی لم ابعث لعانا، میں لعنت کرنے والا بنا کے نہیں بھیجا گیا۔ اور دوسری روایت میں آتا ہے وَإِنَّمَا بُعِثْتُ رَحْمَةً، میں تو رحمت بنا کے بھیجا گیا ہوں۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لَيْسَ الْمُؤْمِنُ بِالطَّعَانِ وَلَا بِاللَّعَانِ وَلَا الْفَاحِشِ ولا البزی، مومن نہ تو طعنے دیتا ہے، نہ لعنت بھیجتا ہے، نہ لعنت کرتا ہے، اور نہ ہی فحش گوئی کرتا ہے، ولا البزی، اور نہ ہی فحاشی عریانی کی گفتگو کو پسند کرتا ہے، نہ ہی لغویات اور فضول گفتگو میں اپنا وقت ضائع کرتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو یہ وصیت کیا کرتے۔ جرموز ابن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، سرتاج رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اوصیک الا تکون لعانا، میں تمہیں وصیت کرتا ہوں کہ تم لعنت کرنے والے نہ بننا۔ بلکہ ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لا يكون اللعانون شفعاء ولا شهداء يوم القیامة، قیامت کے دن لعنت کرنے والا نہ کسی کا سفارشی بن سکے گا، نہ کسی کا گواہ بن سکے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو یہ پیغام دیا ہے کہ لوگو اپنی زبان کا خیال رکھو، زبان کو صحیح استعمال کرو، کسی پہ لعنت نہ بھیجو۔ اذا خرجت اللعن من فی صاحبها، جب لعنت کسی کی زبان سے نکلتی ہے، نظرت، دیکھتی ہے، فَإِنْ وَجَدَتْ مَسْلَكًا فِي الَّذِي وُجِّهَتْ إِلَيْهِ وَإِلَّا عَادَتْ إِلَى الَّذِي خَرَجَتْ مِنْهُ، جس پہ لعنت کی جائے اگر وہ لعنت کا مستحق ہو تو اس پر پہنچتی ہے، اور اگر وہ مستحق نہیں ہوتا تو واپس پلٹ کے کہنے والے پہ ہی پڑ جاتی ہے۔ ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مزید وضاحت فرمائی ان العبد اذا لعن شیئا، جب کوئی شخص کسی چیز پہ لعنت بھیجتا ہے، صعدت اللعنة الى السماء، لعنت آسمانوں کی طرف چڑھتی ہے، فتغلق ابواب السماء دونها، آسمانوں کے دروازے بند کر لیے جاتے ہیں،
ثم تهبط الى الارض, اس کو زمین کی طرف بھیجا جاتا ہے. فتغلق ابوابها دونها, اور اس کے دروازے بھی بند کر دیے جاتے ہیں. ثم تاخذ یمینا وشمالا, پھر وہ دائیں بائیں جاتی ہے. فاذا لم تجد مساغا رجعت الى الذي لعن, جب کوئی بھی جگہ نہیں ملتی تو لعنت کرنے والے پہ ہی پلٹ کے آ جاتی ہے. فان كان لذلك اهلا والا رجعت الى قائلها, جس پہ لعنت بھیجی ہے وہ اگر مستحق نہیں ہوتا تو لعنت کرنے والا خود اس کا مستحق بن جاتا ہے. لعنت کرنے والا جو لعنت دوسرے پہ کر رہا ہے, یہ لعنت پلٹ کے اسی پہ ہی آ جاتی ہے. اللہ مالک الملک سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو اپنی زبان کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام, ابھی چند لمحات کا وقفہ ہوگا, وقفے کے بعد ہم دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. ناظرین کرام, وقفے سے قبل ہم یہ گفتگو کر رہے تھے کہ لعنت کا مطلب ہے دھتکارنا, لعنت کا مطلب ہے پھٹکار اور دھتکار, اللہ کی رحمت سے دوری, خیر سے محرومی. ایک مسلمان کو یہ لائق نہیں کہ وہ لعنت کسی پہ بھیجے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سفر میں تھے, ایک شخص اپنے جذبات کو کنٹرول نہیں کر پایا اور کہنے لگا لعنت ہے اس سواری پر. سرتاج رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی تربیت فرمائی, فرمایا لا ایم اللہ لا تصاحبنا راحلۃ علیہا لعنہ, نہیں اللہ کی قسم ایسی سواری ہمارے لشکر میں نہیں جائے گی جس پہ لعنت بھیجی گئی ہے, چھوڑ دو اس کو. فإنها ملعونة, اس پہ تو نے لعنت بھیجی ہے تو لعنت اور رحمت اکٹھی نہیں ہو سکتی. سرتاج رسل جو سراپا رحمت تھے, ان کے ساتھ ملعون چیز تو نہیں چل سکتی. سمجھانا مقصود تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے فرمایا انزل عنہ فلا تصحبنا بملعون, اس سواری سے اتر جاؤ, کوئی ملعون چیز ہمارے ساتھ نہیں جا سکتی. لا تدعوا على انفسکم, نہ اپنے بارے میں بد دعا کیا کرو. ولا تدعوا على اولادکم, نہ اپنی اولادوں کے بارے میں بد دعا کیا کرو. ولا تدعوا على اموالکم, نہ اپنے مالوں کے بارے میں بد دعا کیا کرو. لا توافقوا من اللہ ساعة يسأل فيها عطاء فيستجيب لكم, یہ نہ ہو کہ کسی ایسی گھڑی میں جس گھڑی میں مالک الملک تمہاری اس بد دعا کو قبول کر لیں اور تم اپنے بارے میں, اپنی اولاد کے بارے میں اور اپنے مال کے بارے میں محرومیاں لے لو. اس لیے بد دعائیں کرنے سے بچ جاؤ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہاں تک فرمایا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہاں تک فرما دیا, اذا قال الرجل لأخیه یا کافر فہو کقتلی, اگر کوئی شخص کسی مسلمان کو کہہ دے کہ اے کافر, گویا کہ اس نے اس کو قتل کر دیا. ولعن المؤمن کقتلی, اور مومن کو لعنت کرنا اس کے قتل کے مترادف ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی لیے بہت ساری چیزوں کے متعلق امت کو یہ بات سمجھائی ہے کہ وہ ان ملعون چیزوں کے قریب نہ جائیں. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ نازل ہونے والا قرآن امت کے لیے پیغام دیتا ہے
کہ ان چیزوں سے بچ جاؤ جس پہ اللہ نے لعنت کی ہے. اللہ مالک الملک فرماتے ہیں والمشرکین والمشرکات الظانین باللہ ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. مشرک مرد اور مشرک عورتیں جو اللہ کے بارے میں سوء ظن کا شکار ہیں ان پہ تو بہت تنگی ہے, اللہ کا غضب ہوگا, وہ اللہ کی رحمت سے دور ہوں گے, ان پہ لعنت ہے اور ان کے لیے جہنم کو تیار کیا گیا ہے. وساءت مصیرا, اور جہنم بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. اور دوسری جگہ اللہ مالک الملک فرماتے ہیں ان الذين كفروا وماتوا وهم كفار اولئك عليهم لعنة الله أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. وہ لوگ جو کافر ہیں اور کفر کی حالت میں مر جاتے ہیں یہی لوگ ہیں جن پہ اللہ کی بھی لعنت ہے, جن پہ فرشتوں کی بھی لعنت ہے, بلکہ پوری کائنات کی لعنت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک تیسری بات کو بھی بیان کیا ہے, فرمایا لعن اللہ اليہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجد. اللہ لعنت کرے یہودیوں اور عیسائیوں پر جنہوں نے اپنے انبیاء کی قبروں پہ مسجدیں بنا لیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ نازل ہونے والا قرآن ایک اور حقیقت کو کھولتا ہے. ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. جو لوگ اللہ کو اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دینا چاہتے ہیں, یہ ایسے لوگ ہیں دنیا میں بھی ان پہ لعنت ہے اور آخرت میں بھی ان پہ لعنت ہے, اور ان کے لیے ذلیل کر دینے والا عذاب اللہ نے تیار کیا ہوا ہے. بلکہ اللہ مالک الملک تو فرماتے ہیں وعد اللہ المنافقین وعد اللہ المنافقین والمنافقات والکفار نار جہنم خالدین فیہا ہی حسبہم ولعنہم اللہ ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم. اللہ نے منافق مردوں سے بھی وعدہ کیا ہے, منافق عورتوں سے بھی, اور کافروں سے بھی, کہ تمہارے لیے جہنم تیار ہے جس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. ہی حسبهم ولعنهم الله, اور ان پہ لعنت بھی ہے اللہ تعالی کی. وَلَهُمْ عَذَابٌ مُقِيمٌ,
اور ان کے لیے بڑا ہی تکلیف دینے والا عذاب ہے۔ اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک چھٹا پہلو بھی بیان کیا ہے، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ملعون من سب اباہ، اس شخص پہ لعنت ہے، وہ شخص اللہ کی رحمت سے دور ہے جو اپنے باپ کو گالی دیتا ہے، اپنے باپ کو برا بلا کہتا ہے۔ ملعون من سب امہ، وہ شخص بھی ملعون ہے جو اپنی والدہ کو گالی دیتا ہے۔ ملعون من ذبح لغیر اللہ، ملعون وہ شخص جو اللہ کا نام نہیں کسی اور کے نام پہ قربانی کرتا ہے۔ ملعون من غیر تخوم الارض، ملعون وہ شخص جو زمین کے نشانات کو مٹا کے اپنی حوث کو پوری کرنا چاہتا ہے اور مسلمانوں کی زمین ہڑپ کرنا چاہتا ہے۔ ملعون من کم اعمى عن الطریق، ملعون ہے وہ شخص جو نبین آدمی کو غلط راستے پہ چلاتا ہے۔ ملعون من وقع على بہیم، اور ملعون وہ شخص ہے جو جانور کے ساتھ زیادتی کرتا ہے، جو جانور کے ساتھ غیر اخلاقی عمل کرتا ہے۔ ملعون من عمل بعمل قوم لوط، اور جو لوط علیہ الصلاۃ والسلام کی قوم کے اعمال کو اختیار کرتا ہے وہ بھی ملعون ہے۔ میری اللہ مالک الملک سے دعا ہے، اللہ مالک الملک ہمیں ہر ملعون چیز سے بچائے اور ہمیں لعنتوں سے بچائے اور ہماری زبانوں کی حفاظت فرمائے، اور اللہ مالک الملک ہمیں اپنی رحمت میں لپیٹ لے اور ہم سب پہ اپنی رحمت کی برکھا برسائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔